ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق صدق الله العظيم. یہاں سے کیونکہ گزشتہ جو بات بیان کی گئی تھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو اعلان فرمانا ہے حج کے لیے, اللہ نے اس میں فرمایا تھا کہ لوگ دور دراز سے پیدل بھی آئیں گے, سواری پر بھی آئیں گے, دبلی اونٹنیوں پر بھی, اور جو دور دراز راستوں سے پہنچی ہوں گی. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کیوں آئیں گے, یہ لِیَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ, تاکہ اپنے فوائد کو دیکھ لیں, وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ, اور تاکہ معلوم دنوں میں اللہ کا نام لیں ان جانوروں پر, عَلَى مَا رَزَقَهُمْ, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائے ہیں. اور اس میں یہ حکم بھی آیا تھا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, تو اس میں سے کھاؤ اور مصیبت زدہ کو بھی کھلاؤ. اس میں سے کھانے کا جو حکم آیا تھا, جسے بات بتائی گئی تھی کہ یہ لازمی حکم نہیں تھا, اور یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وجہ سے بھی ذکر فرمایا کہ وہ جو کیا نام بت پرست جو تھے مشرکین, وہ لوگ جب قربانی کرتے تھے تو قربانی میں سے کھاتے نہیں تھے, وہ یہ سمجھتے تھے کہ بھائی ہمارے لیے کھانا حرام ہے, بس ذبح کر دیتے تھے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, وہ حرام نہیں ہے. فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا تھا ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ, اپنا میل کچھ دور کر لو یعنی اپنے بال کٹوا لو, وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ, اور اپنے واجبات کو پورے کرو یعنی مطلب ہے کہ اپنی نظروں کو پورا کرو, وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کا طواف کرو. اور یہ جیسا کہ حج کے اقدام میں سے یہ آخری رکن ہے حج کا طواف, اور طواف یا بالبیت العتیق جیسے معنی میں آئی تھی کہ ایک تو عتیق کے معنی محترم کے ہیں اور یہ گھر محترم ہے, اور عتیق دوسرے معنی آتے ہیں بہت پرانا ہونے کے, کیونکہ یہ بیت اللہ جو ہے نا بہت پرانا ہے. جیسے ان اول بیت وضع للناس, اللہ نے قرآن میں فرمایا سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا وہ یہی تھا, اس وجہ سے اس کو عتیق کہا جاتا ہے. اور ایک جو اس کے معنی آزاد کے, آزاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ بالکل فری, کوئی اس پہ اگر کنٹرول لینا چاہے, قبضہ کرنا چاہے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس سے نمٹتے ہیں. تو جیسا کہ اصحاب الفیل کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ چیز بتا دی, تو فرمایا کہ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, اس کے بعد فرمایا کہ ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ, یہ بات ہو چکی, یہ بات ہو چکی کا مطلب اب آپ دیکھیں یہاں پہ جو ہے نا ذَلِك, اب یہ معاملہ ایسا ہے کہ یہاں پہ کچھ اور اللہ نے ذکر نہیں کیا, ذَلِك یعنی الْأَمْرُ ذَلِك یعنی معاملہ ایسے ہی ہے, یعنی یہاں تک بات پوری ہو چکی. عربی میں ہوتا یہ ہے کہ ایک ٹاپک چل رہی ہو, اسی میں بات تھوڑی سی اگر بدل رہی ہو تو ذالکہ کا لفظ یا حاضہ کا لفظ استعمال ہوگا, اور اگر بالکل ٹاپک چینج ہو رہا ہو, ایک ٹاپک میں اگر بات دوسری طرف جا رہی ہو تو ذالک, اور اگر بالکل ٹاپک چینج ہو رہا ہو تو اما بات جیسے کہا جاتا ہے عام طور پہ. اما بات کا لفظ آپ نے سنا ہوگا, شروع میں جو ہے نا کہا جاتا ہے اللہ کی حمد بیان کی گئی اور اس کے بعد اما بات, اس کے بعد بات شروع ہوتی ہے کہ ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں, اور بعض مرتبہ صرف لفظ بعد استعمال ہوتا ہے عربی میں, تو دونوں طریقے استعمال ہوتے ہیں. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ بات ابھی وہی چل رہی ہے حج کے سلسلے میں اور حدی کے سلسلے میں, تو فرمایا ذالک و من یعظم حرمات اللہ, اور جو کوئی بھی اللہ کے محترم احکام کا ادب کرے گا فہو خیر له عند ربی, سو یہ اس کے حق میں اس کے پروردگار کے پاس بہتر ہے, یعنی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حرام کردہ چیزیں ہیں. وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ, اللہ فرماتے ہیں اللہ نے حلال کر دیا تمہارے لیے چوپائے بجز ان کے جن کو تم کو پڑھ کر بتا دیے گئے, اللہ نے فرمایا کہ ہم نے جو چیزیں حرام قرار دی اسے وہی حرام ہیں, اس کے علاوہ جو ہے وہ حلال ہے. فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, سو تم بچتے رہو بتوں کی گندگی سے اور بچتے رہو جھوٹی بات سے. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے نا جیسے اس پہ بات ہو چکی ہے ہماری تفصیلی, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے یہاں پہ کیوں اس کو جو ہے نا رجس اور اوثان کو ایک ساتھ بتایا, اور اس کے ساتھ جو ہے فرمایا کہ وجتنی وہ قول الزور. اب یہاں پہ اوثان کا جو لفظ استعمال کیا گیا ہے, اوثان اور صنم دو لفظ استعمال ہوتے ہیں, وثن اور صنم, یہ دونوں کس کے لیے آتے ہیں, پتھر کی کوئی مورتی وغیرہ بنا لی جائے اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں وہ اوثان اور صنم, مگر یہ ہے کہ ان کے اندر جو ہے تھوڑا سا فرق کیا گیا ہے. جیسے مثال کے طور پر جا
جنہوں نے ترجمہ بھی لینا. یہ وثن کس کو کہا جاتا ہے؟ وثن کے معنی آتے ہیں جس کے ایسی مورتی جس کو آپ کوئی شکل دے دیں, کوئی انسانی شکل یا کوئی اور شکل میں اس کو ڈھال دیں. اور بعض مرتبہ ان کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بس کسی کو بھی اٹھایا, کسی بھی پتھر کو پوجنے لگے, اس کو کوئی شکل وکل نہیں دے دی, اس کو بس اس کو اپنا لگانا شروع کر دیا اور اس کی پوجا شروع ہو گئی. تو دونوں طریقے کے جو ہے نا یہاں پہ آتے ہیں, وزن اور صنم دونوں. یہ ویسے تو پتھر کی مورتی یا لکڑی کی, چاندی کی, سونے کی, پیتل کی, کسی بھی دھات کی بنا لی جائے, ان دونوں کے اوپر یہ شامل ہوتا ہے. لیکن فرق جو ہوتا ہے وہ اس کا ہوتا ہے کہ ایک کو آپ نے کوئی خاص شکل میں ڈھال دیا ہو اور دوسرے کو کسی شکل میں نہ ڈھالا ہو. اور عربوں کے اندر جو عام طور پہ دوسری شکل رائج تھی, زیادہ تر وہ جو کرتے تھے وہ یہ تھے کہ وہ عام طور پہ جہاں سے کوئی چیز مل گئی بس اس کو پوجنا شروع کر دیا. عام طور پر عربوں کے اندر یہ تھی. تو یہاں پہ جو ہے جب ترجمہ اس کا صنم کیا, بدھ کیا, تو سارے کے سارے اس کے اندر داخل ہو جائیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فجتنیبو الرجس من الاوثان وجتنیبو قول الزور, یعنی بتوں کی گندگی سے بچو اور اسی طریقے سے جھوٹی بات سے بھی بچو. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ ایک بات یاد رکھنا چاہیے, صنم تو ہو گیا وہ جس کو تراشا آپ نے, اور وثن کے معنی ہو گئے بغیر کسی تصویر کے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فَجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, تو کیا صرف یہی بت مراد ہے یا یہ کہ ایسی چیز بھی مراد ہے جو بغیر کسی تصویر کے یا بغیر کسی بت کے؟ اب مثال کے طور پر ایک حدیث جب اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس سے جو ہے نا یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, چونکہ یہ بڑے صحابہ میں شمار ہوتے ہیں اور جو حاتم تائی گزرے ہیں ان کے بیٹے, تو یہ جو ہے عیسائی ہوتے تھے. پھر جب نبی پاک علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اسلام لانے کے لیے تو ان کے گلے میں جو ہے نا صلیب پڑی ہوئی تھی, ان کے گلے میں صلیب تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی یہ بت نکالو, یہ بت نکالو. وثن کا لفظ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر ان کے لیے جب استعمال کیا تو انہوں نے جو ہے نا اس کو اتار کے پھینک دیا. لیکن مسئلہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پہ لفظ استعمال کیا؟ وثن, وثن کا لفظ استعمال کیا. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی لفظ استعمال کیا, فجتنیب الرجس من الاوثان. یہ اوثان جو ہے نا وثن کی جمع ہے. تو وثن کے معنی آتے ہیں تو ایسا بت جس کو تراشا نہ گیا, اور صنم جو ہے اس کو جس کو تراش دیا گیا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا نا, وَأَلْقِ هَذَا الْوَثْنَ عَنْكَ, کہ بھائی تم یہ بت اپنے پاس سے نکال دو. تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ بت سے مراد یا وثن سے مراد کوئی ضروری نہیں کہ آدمی یہ سمجھے کہ جو غیر مسلم جس کی پوجا کرنے سے وہی ہو. کوئی ایسی چیز آپ کے نزدیک اتنی محبوب ہو جائے کہ اس کو آپ جو ہے نا گویا کہ خدائی کا درجہ دیتے ہو, یا اس کو آپ اتنا محبوب رکھتے ہو کہ آپ کی جان کی طرح اس کو رکھتے ہو, تو سمجھے کہ وہ چیز بھی ان چیز میں داخل ہو جاتی ہے. لیکن یہاں چونکہ خاص طور پر جب شرک کا معاملہ ہے اور شرک کی بات ہو رہی ہے توحید کے ساتھ, تو گویا کہ اس کا مطلب یہ کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو شریک نہ کیا جائے. حنفاء للہ غیر مشرکین, ابھی جھکے رہو اللہ کی طرف اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر کے. حنفاء, اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھائی میں نے انسانوں کو بھی اسی طرح پیدا کیا ہے. حنفاء مطلب یہ کہ اللہ کی طرف جھکے ہوئے رہیں اور کسی شرک کے راستے پر نہ رہیں, کسی غلط راستے پر نہ رہیں. غیر مشرکین, ابھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. ومن یشرک باللہ, آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مثال دی ہے, اور اس مثال کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا بیان فرماتے ہیں کہ ومن یشرک باللہ, جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے تو اس کی مثال اللہ نے دی ہے, فکأنما خر من السماء, تو وہ ایسے ہی ہے جیسے وہ آسمان سے گر پڑا, وہ آسمان سے گر پڑا. فتخطفہ الطیر, پرندوں نے اسے نوچ ڈالا. او تہوی بہ الریح, یا اس کو ہوا نے جو ہے کسی فی مکان سے کسی دور دراز جگہ پہ لے جا کے پٹک دیا. اب یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ شرک کی مثال دی ہے. شرک کی مثال ایسی کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائیے؟ فرمائے کہ یہ شرک ایسی خطرناک چیز ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ آدمی چاہے کتنا ہی اونچا چلا جائے, آسمان تک بھی چلا جائے, اگر وہ شرک کا مرتکب ہوا تو اس کا یہ حشر ہوگا, یہ نتیجہ ہوگا کہ گویا کہ اس کو وہاں سے پھینک دیا جائے گا. اور اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد کیا ہوگا, فتخطفہ الطیر, پرندے جو ہے نا اس کو نوچ ڈالیں گے, اس کا گوشت کھا لیں گے, اور یا تو یہ کہ اس کو ہوا جو ہے نا لے جا کے اسی دور کی جگہ پھینک دے گی. یہ کیوں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں؟ فرمائے کہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی اور اس کا وجود باقی نہیں رہے گا, حتیٰ کہ اس کے مردہ جسم ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا. فرمائے کہ شرک اتنی خطرناک چیز ہے اور اتنی انسان کو جو ختم کر دینے والی چیز ہے. اب چاہے وہ مرتبے کے اعتبار سے کہیں بھی پہنچا ہوا, اسی وجہ سے
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی تک کو یہ بات فرمائی ہے، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ شرک کا ارتکاب کرتے ہیں نعوذ باللہ، یعنی اندازہ لگائیے کس سے خطاب ہو رہا ہے، ایک نبی سے، وہ بھی کس سے، محمد رسول اللہ سے، ایسی شخص سے اللہ فرماتے ہیں لئن اشرکت، اگر آپ نے شرک کیا، لیحبطن عملک، آپ کے سارے اعمال ختم ہو جائیں گے، بیکار ہو جائیں گے اور اس کی کوئی ویلو نہیں رہے گی، ولتکونن من الخاسرین، اور آپ جو ہے خسارے والے ہو سکتے ہیں. اب اس سے اندازہ لگائیے شرک کی جو ہے نا وہ کیسی بات بتائی گئی ہے کہ ایک نبی کے بارے میں جب یہ بات کہی جا سکتی ہے تو عام آدمی کو تو خود سوچ لینا چاہیے اس کا کیا حشر ہو سکتا ہے. تو یہاں پہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی ایک مثال دے کے سمجھایا ہے کہ اگر کوئی آسمان سے گرے اور اس کو پرندے نوچ ڈالیں اور کہیں دور جگہ ہوا لے جا کے اس کو پھینک دے تو اس کا کیا حشر ہوتا ہے. اب بعض علماء نے جو ہے نا اس کے اندر دوسری بات بیان فرمائی ہے، فرمایا کہ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ، جب وہ آسمان سے گرتا ہے، آسمان سے گرتا ہے یعنی شرک، آدمی جو ہے نا ایمان کے اعتبار سے اور دنیا میں جو ہے نا ایک مقام پہ ہوتا ہے، اب وہ شرک کر کے جب نیچے گرنے لگتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ یہ نیچے گرنے میں فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ کا مطلب کیا ہے، فرمایا کہ انسان کے جو وسوسے ہوتے ہیں کہ اس کو وسوسے اس کو کھا جاتے ہیں، جیسے پرندے نوچ نوچ کے گوشت کھاتے ہیں، وسوسے جو ہے نا انسان کو ختم کر دیتے ہیں. تو جو آدمی جب شرک میں مبتلا ہو جائے گا تو پھر اس کو طرح طرح کے پھر وسوسے آنے لگتے ہیں، طرح طرح کے وسوسے آنے لگتے ہیں. او تہوی بھی ریح فی مکان صحیح، یہ تو شیطان اس کو دور جگہ لے جا کر پھینک دیتا ہے، شیطان کا حملہ اس کے اوپر ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ یہ چھوٹے چھوٹے حملے جو چلتے رہتے ہیں، اور دوسرا جو ہے نا شیطان، شیطان بھی کیا کرتا ہے، شیطان اچک لیتا ہے انسان کے، اس کو ایمان پہ حملہ کر دیتا ہے. اب جب شیطان حملہ کر دے تو پھر اس کے اندر صلاحیت ختم ہو جاتی ہے صحیح اور غلط کو سوچنے کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوئی اگر شرک کا ارتکاب کرتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ وہ معاملہ یہاں تک پہنچ جاتا ہے، وہ اتنا بد نصیب ہوتا ہے انسان، اتنی دور لے جا کر اس کو گویا کہ پھینک دیا جاتا ہے. اچھا اس میں جو ہے پوری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دی ہیں کہ یہ شیطان کا حملہ ہونا اور اسی طریقے سے نفس کے جو چوچلے ہیں، نفس کے جو بہکاوے ہیں اور نفس کے جو طرح طرح کے جو خیالات ہیں. تو یہ اس سے ایک بات اور بھی معلوم ہوتی ہے کہ بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نا شرک کے اندر مبتلا ہونے کے لیے وہ ایک دم جو ہے نا شرک میں نہیں چلا جاتا، شروعات کیسے ہوتی ہے، یہ چھوٹے چھوٹے حملوں سے، چھوٹے چھوٹے وسوسوں سے، یہ نظم وسوسے، کسی ایک چیز کا خیال آ گیا، پھر تو تھوڑی دیر کے بعد جھٹک دیا نہیں یہ غلط ہے، پھر تھوڑی دیر پھر وہ خیال دوبارہ آئے گا، پھر خیال دوبارہ آئے گا، پھر آہستہ آہستہ وقت آئے گا کہ وہ انسان جو ہے نا اس کو سمجھتا ہے کہ بھائی کچھ ہے اس میں، تبھی تو یہ بات بار بار ذہن میں آ رہی ہے، پھر اس کے بعد اس کے اوپر دوسرا نظریہ قائم کر لے گا، پھر تیسرا نظریہ. فرماتے ہیں کہ شرک کے لیے یہ چھوٹا سا وسوسہ اگر اس کا علاج شروع ہی میں نہ کیا جائے تو پھر وہ بڑھتے بڑھتے پھر وہ شرک تک انسان کو لے کے چلا جاتا ہے. تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے کہ مثال اس کی دی ہے، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ ذَلِكَ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ بات بھی ہو چکی، یعنی شرک کی بات بھی ہم سمجھا چکے. اس کے بعد فرمائے کہ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، اور جو کوئی دین یعنی اللہ کی یادگاروں کا ادب رکھے گا، فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، سو یہ ادب دلوں کی پرہیزگاری میں سے ہے، یہ ادب دلوں کی پرہیزگاری میں سے ہے. شاعر کے اوپر بات ہو چکی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ شاعر کس کو کہا جاتا ہے، شعیرہ کی جمع ہے، شاعر کا مطلب ہے کہ خاص چیز جو ہوتی ہے، اور جیسے ہمارے دین کے اعتبار سے، اسلام کے اعتبار سے شاعر میں بہت سی چیزیں ہیں، وہ جو بڑے شاعر شمار ہوتے ہیں وہ چار چیزیں شمار ہوتی ہیں، ایک تو یعنی مطلب کہ قرآن، اور اس میں نبی اور نماز، اور اذان تو شاعر میں ہے لیکن وہ چوتھی چیز کیا بول رہا ہوں میں، مساجد کا ذکر، قرآن کا ہو گیا نا، قرآن نبی اور نماز، حج کا ذکر ہے کیونکہ حج کے اس میں ہی ہے، جہاں تک دیکھتا ہوں چلا پھر اگر آ جائے تو بتا دو. ہاں شاہد اللہ آیت تو ہے لیکن وہ کون سے ہیں شاہد اللہ، کتنے اس کی تفسیر میں آیت تو ہے، کیونکہ اسی وجہ سے کہا کہ بھائی شاہد اللہ کون کون سے ہیں، کتنے ہیں، پھر وہ الگ چیز ہے. جیسے اذان بھی ایک شاعر میں سے ہے، جو چیزیں جو ہے نا اس کی پہچان بن جائے، علامت بن جائے، نشانی بن جائے، اس کو کہا جاتا ہے شاعر. جیسے کہ آپ وہ چیز کو دیکھتے آپ کہیں گے کہ بھائی یہ فلاں قوم کی نشانی ہے، یہ فلاں قوم کی عادت ہے، یا فلاں قوم کا یہ شعار ہے، جیسے تو ان میں سے ایک یہ. تو بڑے چار یہ ہونا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے، اور دوسرے شاعر تو بہت سے ہیں،
جن کو بیان کیا گیا ہے. آنکھوں کے بہت دیر آج کل مشکل ہو رہا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. ہاں کعبہ ہے, کعبہ, کیونکہ وہ حج کے اس میں بات ہو رہی تھی تو کعبے کا تصور ہے. کعبہ, قرآن اور نبی کی ذات اور نماز, یہ جو بڑے شاعر میں سے چار شمار ہوتے ہیں, باقی اور بھی شاعر ہیں بہت زیادہ. تو فرمائے کہ ذالک ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوی القلوب. اور فرمائے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو چیزیں شعائر کے طور پر شمار کی گئی ہیں, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ بھئی یہ شعائر ہیں, ان کا ادب, ان کا لحاظ, ان کا احترام ضروری ہے. اور یہاں پہ ایک چیز اور بھی جو نا ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ آگے اللہ نے کیا فرمایا, فإنها من تقوی القلوب, اور اس کا تعلق جو ہے دلوں کی پرہیزگاری سے. دلوں کی پرہیزگاری سے تو مطلب ادب احترام جو ہوتا ہے عام طور پر وہ اس کا تعلق کس سے ہوتا ہے, دل سے ہوتا ہے, دل سے ہوتا ہے. کسی چیز کا لحاظ کرنا, کسی کا ادب کرنا, کسی کا احترام کرنا, ورنہ ظاہری ادب تو آپ کو منافق بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ظاہری طور پر کسی کی رسپیکٹ کر دینا, آپ دل میں اس کو گالیاں دے رہے ہوں گے, لیکن یہ ہے کہ ظاہری طور پر آپ اس کے ساتھ بڑا احترام کا معاملہ, بڑے خلوص کا معاملہ کر رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ نہیں, یہاں اصل معاملہ دل کا ہے. دل میں جو ہے نا تمہارے تقویٰ ہونا چاہیے, اور وہ تقویٰ پھر آپ کے اعضاء میں جھلک لے, وہ تقویٰ پھر آپ کے اعضاء سے ظاہر ہو. تو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فإنها من تقوی القلوب, اور جو ہے یہ جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو تقویٰ کا ذکر یہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں, شعائر کا جو ذکر کیا گیا ہے, تو اس کے اندر ایک بات خاص طور پہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ کے شعائر کیا ہوتے ہیں. جیسے ابھی آیت کو ذکر اور بھی دوسری جو چیزیں ہیں, اسی وجہ سے فرمایا کہ اگر کوئی شعائر اللہ کی تعظیم نہ کرے, اگر ان کا احترام نہ کرے, اگر ان کی کھلم کھلا توہین کرے, تو پھر دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے, وہ دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے, چاہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہے. لیکن اگر شاعر اللہ کی توہین کرے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وجہ سے فرمایا کہ اس کو فإنها من تقوی القلوب. اب علماء نے اس کے اندر ان سی جو چیزیں متعلق ہیں, جیسے نبی کی ذات ہے, اب نبی کی ذات سے جو چیزیں متعلق ہوگی وہ بھی اس کے اندر داخل ہو جائیں گی. اب مثال کے طور پر یہاں پہ آپ نبی سے متعلق جو چیزیں ہیں ذاتیات ہیں, ایک تو ذاتی چیزیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو چیزیں آپ نے استعمال فرمائی ہوگی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عصا ہو گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک, آپ کی پگڑی, آپ کی جو چیزیں ذاتی طور پر جو صحیح سند کے ساتھ معلوم ہو کہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کی ہیں, تو اس کی بھی توہین آپ نہیں کر سکتے. اس کی بھی تعظیم اسی طریقے پر لازم ہوگی جس طریقے پر نبی کی تعظیم آپ کرتے ہیں. اور پھر دوسرا یہ کہ نبی کی ذات سے متعلق کچھ چیزیں ہوتی ہیں, جیسے مثال کے طور پر اہل بیت کا معاملہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا گھرانہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فیملی ممبرس ہیں ان کی بھی اسی طریقے پر تعظیم کی جائے گی. تعظیم کا مطلب یہ نہیں کہ کسی کی عبادت کی جائے, یہ مطلب نہیں, مطلب یہ کہ آپ توہین نہیں کر سکتے یہ, اور نہ ہم ان کے بارے میں کوئی ایسی ایسی بات کر سکتے ہیں. فرمایا کہ فإنها من تقوی القلوب, اور یہ چیز آپ کی تقوی کی جو ہے نا آپ کے دل میں ہوگی تبھی یہ پھر باہر آئے گی. تو اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی اس میں دو چیزیں بتا دی. فرمایا کہ ظاہری تقوی تو ہم کو ہے ہی ریکوائر, لیکن اصل جو چیز ہے وہ اندر کا تقویٰ ہے. اندر تقویٰ ہوگا تو باہر تقویٰ آئے گا. یہ فإنها فإنها من تقوی القلوب. اور پھر اس کے اوپر جو ہے نا علماء نے بہت سا لکھا ہے کہ بھائی جو اصل جو چیز ہوتی ہے نا وہ اصلاح کرنی, جو دل کی اصلاح وہی ہے. بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ مختلف انداز میں اس کو بیان فرماتا ہے کہ دل آپ کا صحیح ہوا, دل میں اگر سب معاملہ صحیح رہا تو پھر باہر جو ہے نا انسان کے بول بھی صحیح ہوں گے, اس کے اعمال بھی صحیح ہوں گے, اس کا ایکشن بھی صحیح ہوگا. اس وجہ سے زیادہ فکر جو انسان کو دل کے اپنے کرنی ہے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ, تمہارے لیے ان سے فوائد حاصل کرنے جائز ہیں ایک مدت معین تک. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو جانور ہیں, کیونکہ جانوروں کا ذکر چل رہا تھا, وہ جانور جو حدی بنائے جاتے ہیں, حدی بنانے کا مطلب یہ کہ کسی جانور کو آپ پہلے سے نامزد کر دیتے ہیں کہ اس کو قربانی کے لیے لے جایا جا رہا ہے حج کے موقع پر. اور اس زمانے میں جو ہے نا ایسے جانوروں کا اشعار کیا جاتا تھا. اشعار, اشعار کے معنی آتے ہیں نشان لگانے کے. وہ ہوتا تھا کہ عام طور پر جو نشان لگایا جاتا تھا وہ اونٹ کی جو کوہان ہوتی ہے اس کو دائیں طرف سے جو ہے نا تھوڑا سا اس کو کاٹ دیا جاتا تھا, تو تھوڑا سا وہ حصہ اس کا کاٹ دیا جاتا تھا. اس کی وجہ سے لوگوں کو معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ حدی کا جانور ہے. جب یہ حدی کا جانور ہے تو پھر اس کے بعد اس کو کوئی چھیڑتا نہیں تھا. اللہ فرماتے ہیں کہ ثم محلوا ولکم فیہا منافع الی اجل مسمی,
ان جانوروں کو آپ استعمال نہیں کر سکتے، یعنی اس پہ نہ آپ سواری کر سکتے ہیں، نہ ان کا دودھ استعمال کر سکتے ہیں، اور نہ ہی جو ہے نا ان کو کہیں آپ ذبح کر کے استعمال کر سکتے ہیں. اس طریقے سے اب ان جانوروں کا اب جو محل ہوگا وہ صرف ایک ہی محل ہوگا. اب یہ حرم تک جائیں گے اور حرم میں جانے کے بعد وہاں پہ ان کو جو اجل ایام معدودہ جو ہیں اس میں ان کو ذبح کیا جائے گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا. لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی ضرورت مند ہو اور کوئی ایسی ضرور مجبوری آ جائے اور کبھی ایسا ہوا کہ بھائی آپ نے دیکھا کہ بھائی اب یہ جانور اس قابل نہیں رہا کہ یہ چل سکے، چل کر جو ہے وہاں اپنی حدی تک پہنچ سکے، اپنے محل تک پہنچ سکے، تو پھر اس کو وہیں پر ذبح کر دیا جائے گا. یعنی مطلب ہے کہ ضائع ہونے سے بچانے کے لیے اس کو ذبح کر دیا جائے گا. اور پھر اس کی تفصیلات ہیں. تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں لکم فیہا منافع الی اجل مسمی. اور ایک بات اس میں یہ بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ جو ان سے منافع اور فائدے حاصل نہ کرنا، یہ کس لیے؟ جس کے لیے دوسری چیزیں میسر و سہولت ہو. اب اگر کوئی آدمی ایسا ہے وہ خود ضرورت مند ہے، اس کو کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ اس جانور کے یہ بھی سہولت ہوتی ہے اگر اس کا دودھ نہ نکالا جائے تو جانور کو نقصان ہوتا ہے، اور دودھ اگر بھر کر آ رہا ہو اور آپ نہ نکالیں تو پھر جانور کو نقصان ہے. تو ایسی شکلوں کے اندر اور فقہ نے اس کی اجازت دی ہے وہ سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے، اس کی تفصیلات دیکھتے ہوئے. اور کیونکہ ایک روایت میں بھی آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو دیکھا کہ بھائی وہ حدی کا جانور لے کے جا رہے تھے اونٹ، اور وہ خود پیدل چل رہے تھے، ان کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ پیدل چل سکیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ یہ اونٹ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سوار ہو جاؤ. تو انہوں نے کہا کہ حدی کا جانور ہے. آپ نے فرمایا کہ بھائی سوار ہو جاؤ. یعنی وہاں پہ تو ایسا بعض آزاد نے تو اس میں ایسا لفظ استعمال فرمایا، یعنی جیسے ہوتا ہے نا اردو میں اگر اس کا ترجمہ کریں تو نکلتا ہے باؤلے، جیسے ہوتا ہے نا، یعنی کیا تمہاری عقل اتنی کام نہیں کری؟ بھائی یہ تمہارا حدی کا جانور ہے، میں تمہاری اپنی حالت بھی تو دیکھو، اتنا لمبا سفر تمہیں کر کے جانا ہے تو تم اس میں سوار ہونا. تو یعنی مطلب یہ کہ اگر کوئی ایسی ضرورت ہوتی ہے تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اجازت دی ہے. تو اس وجہ سے وَلَكُمْ فِيهَا منافع الاجل مسمت ثم محلها الى البيت العتيق. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اس کے ذبح کا موقع جو ہے نا بیت عتیق کے پاس ہے. بیت عتیق یعنی وہی خانہ کعبہ کے اطراف جو ایریا ہے پورا، وہ سارا کا سارا حرم کے اندر. اور یہ چیز بھی معلوم ہونی چاہیے کہ یہ حدی وغیرہ کا جو جانور کا معاملہ ہے، یہ ویسے عام طور پہ قربانی تو ایک الگ چیز ہے، لیکن وہاں جو حج کی جو قربانی ہوتی ہے، حج کی قربانی صرف حرم کے اندر ہی ہو سکتی ہے. حج کی قربانی صرف حرم کے اندر ہی ہو سکتی ہے. اور پھر دوسرا یہ کہ جو حج تمتع وغیرہ کی جو قربانی ہوتی ہے وہ قربانی اسی دنوں کے اندر ہی ہوگی، وہ دن اور جگہ دونوں متعین ہیں اس کے لیے. اور جو دم کی قربانی ہوتی ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ احرام کی حالت میں ہم سے کوئی گڑبڑ ہو جاتی ہے، کوئی غلطی ہو جاتی ہے، اس کا جو دم دینا ہوتا ہے اس کے لیے جگہ متعین ہے، یعنی حرم میں ہی ہوگی وہ، لیکن دن متعین نہیں ہے. سال بھر میں کسی وقت بھی وہ ہو سکتی ہے، یعنی مطلب یہ کہ آپ بعد میں بھی اپنے واپس آنے کے بعد بھی قربانی کروا سکتے ہیں، لیکن جگہ اس کی متعین ہے، وہ حرم میں ہوگی قربانی کے. جو اس کے تفصیلات بہت ہیں. اور آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلِكُلِّ اُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. اور ہم نے ہر امت کے لیے قربانی رکھ دی تھی. یہاں پہ جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات بتائی ہے، دیکھیں کہ فرمایا کہ یہ جو معاملہ ہے ہم نے قربانی کا جو حکم تم کو دیا ہے، تو تم ایسا مت سمجھنا کہ یہ کوئی انوکھا حکم ہے، یہ کوئی نیا حکم ہے، یا اس سے پہلے ایسی کوئی چیز نہیں رہی ہے. فرمایا کہ وَلِكُلِّ اُمَّتٍ جَعَلْنَا، اللہ فرماتے ہیں کہ اس سے پچھلی جو امتیں گزری ہر ایک کے لیے، کل کا لفظ اللہ نے استعمال کیا، ہر ایک کے لیے ہم نے قربانی کا حکم رکھا تھا، ہر ایک کو ہم نے قربانی کا حکم دیا تھا. اب یہ ہے کہ زمانوں کے مختلف ہونے سے، وقت کے مختلف ہونے سے ان کے لیے مسائل وہ نہ رہے ہوں جو ہمارے پاس ہیں. یعنی مطلب ہے کہ جانور ایسا ہو، فلاں جانور ہو، فلانا وقت ہو، فلانا طریقہ ہو، یہ سب چیزیں ان کے لیے دوسرے طریقے کی ہوں گی، لیکن قربانی کا رواج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قوم کے اندر رکھا ہے. اب آپ زیادہ دور نہیں، آدم علیہ السلام سے دیکھ لیں کہ وہاں سے شروع تھی ان کے بیٹوں کے اندر جو معاملہ ہوا تھا، وہ جو بات ہوئی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تو کون سچ پہ دیکھنا ہو تو اس کے لیے اللہ نے کیا کہا تھا ان کو؟ کہا بھی جا کے قربانی کرو اور اپنی قربانی وہاں رکھ دو، جس کو بھی آگ آئے گی اور آگ آ کر کھائے گی اس کی قربانی قبول ہے، دوسری کی قبول نہیں ہے. تو یہ سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے پر بھی رکھا، اور ایسے عبادت بھی جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اندر یہ رکھا ہوا ہے. اس وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہ صرف مسلمان نہیں بلکہ کسی بھی قوم کے اندر آپ دیکھیں کسی نہ کسی طریقے پر قربانی کا سلسلہ ہے. یہ جو ہے اپنے بتوں پہ بلی چڑھانا، یہ بھی اسی کی ایک شکل ہے، یہ بھی اسی کی ایک بگڑی ہوئی شکل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ اور حکم دیا، اب وہ ہوتے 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 اس کو بدلتے بدلتے وہ اس طریقے پر ہو گیا کہ اپنے بتوں کے نام پہ، اپنے بتوں کے سامنے اور ان کے لیے جو ہے نا آ کے وہ ذبح کرتے ہیں. اور مقصد ان کا یہی ہوتا ہے کہ اس کے ذریعے سے تقرب حاصل کیا جائے، قربت حاصل کی جائے، نزدیکی حاصل ہو. ہم جو اللہ کے نام پر قربانی کرتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے؟
اس کا مقصد بھی وہی کہ اللہ کا قرب حاصل ہو. قرب کا یہ قربانی کا لفظ بھی جو ہے نا نکلا کہاں سے, قرب کا لفظ, قرب بھی اس کے اندر داخل ہے اور قربان آپ دیکھیں قاف را با کا جو ہے نا مادہ اس کے اندر داخل ہے. قرب کا مطلب نزدیکی اور قربان کا مطلب یہ ہے کہ قربان کر دینا کسی چیز کو, سیکریفائز کرنا. تو یہ جو ہے دونوں ملے ہوئے ہیں. تو فرمایا کہ ولی کل امت جاننا من سکا, اللہ فرماتے کہ ہم نے ہر ایک امت کے لیے قربانی رکھ دی. اب یہاں پہ یہ جو منسک کا لفظ آیا ہے, منسک کا لفظ یہ مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے عربی کے اندر. منسک جو ہے نا ایک تو یہ معنی آتے ہیں جیسے کہ یہاں پہ معنی ترجمہ کیا گیا قربانی, ایک تو اس کا ترجمہ یہی ہے, اور دوسرا منسک کا مطلب یہ ہوتا ہے عبادت کا طریقہ, کوئی بھی عبادت آپ کرتے ہوں اس کا طریقہ, اور دوسرا اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہ طریقے عبادت جو خاص طور پر حج کے موقع پر کیے جاتے ہیں ان کو بھی کہا جاتا ہے. اس لیے آپ نے لفظ سنا ہوگا مناسک, مناسک کا لفظ آپ نے سنا ہوگا, تو وہ لفظ استعمال ہوتا ہے کہ مناسک حج, مناسک حج یعنی حج کے اندر جو عبادتیں کی جاتی ہیں خاص طور پر ان کے لیے منسک کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو اس لیے بعض حضرات نے اس کو بہت ہی جنرل استعمال رکھا ہے اور بعض حضرات نے اس کو قربانی کے معنی میں لیا ہے اور بعض حضرات نے جو ہے اس کو اس طرح سے. اب یہ ہے کہ جہاں یہ استعمال ہوتا ہے اس کا سیاق و سباق دیکھتے ہوئے کہ بھائی اس سے کون سی بات چل رہی ہے اور یہ کہاں اللہ نے اس کو لفظ استعمال کیا ہے اس کے اعتبار سے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک نے فرمایا کہ ہم نے ہر امت کے لیے قربانی رکھ دی تھی, لیذکر اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام, تاکہ وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ان مویشی اور چوپایوں پر لیں جو اس نے ان کو عطا کر رکھے ہیں. یعنی اس سے پہلے بھی یہ بات آ چکی ہے کہ اللہ تبارک نے فرمایا کہ ان مویشی پر تم اللہ کا نام لے کر ان کو ذبح کرو. اور یہاں پہ بھی ایک بات عجیب معلوم ہوتی ہے کہ اگر اللہ کا نام لے کر ذبح نہ کیا گیا ہو تو معاملہ بالکل ختم ہو جاتا ہے, اور یہ ایک الگ بحث ہے پوری. اور دوسری ایک بات یہ ہے نا فزیکلی بھی آج بھی اس کا ایکسپیریمنٹ کیا جا رہا ہے کہ جب آپ اللہ کا نام لیتے ہیں جانور پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے آسانی پیدا فرما دیتے ہیں, اس جانور کی روح بڑی آسانی سے نکلتی ہے, اس جانور کی روح بڑی آسانی سے. یہ تجربہ یہ لوگ سائنسی اعتبار سے بھی یہ پروو ہو رہا ہے, عجیب معاملہ ہے. اللہ کے نام سے جو سودنگ اس جانور کو ہوتی ہے اس موقع پر اس کے لیے جو آسانی ہوتی ہے وہ ایک عجیب منظر ہے. وہ چیزیں خیر وہ دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ اس میں بڑا عجیب فلسفہ بھی بیان کیا گیا ہے, وہ یہ کہ بھائی دیکھیں آپ بھی ایک انسان ہیں, آپ کی بھی ایک جان ہے, وہ جانور ہے اس کی بھی ایک جان ہے, آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ اس کی جان لیں, آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ اس کی جان لیں. ابھی ایک بڑا ایک لمبا فلسفہ ہے, ابھی اس کے پیچھے بحث ہے, ابھی لمبی جو ہے نا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسے ساری چیزیں انسان کے لیے بنائی ہیں, انسان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسخر کیا ہے, انسان کی بقا کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سے انتظامات کیے, اس میں ایک یہ بھی طریقہ ہے. تو اب یہ ہے کہ جب آپ ایک جاندار کی جب جان لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اب اس جاندار کی جان لینے کا حق آپ کو اسی وقت ہے جب آپ اللہ کا نام استعمال کریں. کیوں؟ اللہ نے آپ کو یہ حق دیا ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا نا آپ کو کہ جب اب یہ نکاح کا موقع ہوتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, اتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام, کہ تم جو ہے نا اللہ سے ڈرو جس کا نام لے کر تم اس چیز کو حلال کرتے ہو. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ رشتہ تمہارے لیے حلال کیا ہے اللہ کے نام کی وجہ سے. فرماتے ہیں اسی طریقے سے یہ جانور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے حلال کر رہے ہیں اللہ کے نام کی وجہ سے, اللہ کے نام کی برکت ہوگی تو اس کے لیے آسانی ہوگی, تبھی جا کے تمہیں حق بنتا ہے کہ اس جانور کی تم جان لے سکو. بڑا عجیب یہ نا بہت گہرا اس کے پیچھے ایک فلسفہ بیان کیا ہے. تو خیر وہ چونکہ لمبی بات ہے, یہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ان جانوروں کا ذکر ہے. انعام جو ہے نا یہ عام طور پر یہ کس کے لیے استعمال ہوتا ہے, یہ صرف اس کے لیے استعمال ہوتا ہے اونٹ کے لیے. یہ جو لفظ ہے یہ نام کا جو ہے اس کا وہ ہے اونٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن آپ عربوں میں جا کے دیکھیں گے وہاں ان کے پاس اونٹ ہی اونٹ ہوتے تھے, نہ گایوں کا وہاں پہ ذکر ہے, نہ بھینس ہے, نہ پھر بکریاں بہت مشکل ہوتی تھیں, بکریاں ہوتی تھیں لیکن ہے کہ وہ بھی اتنی تعداد میں نہیں جتنی تعداد میں بڑے جانوروں میں. تو اب یہ اونٹ ہی اونٹ تھا, گائے بھینس بالکل نہ آیا, یعنی وہ ذکر بھی نہیں آتا. تو اس وجہ سے جو ہے نا اب چونکہ بعد میں یہ ہر چوپائی کے اوپر اس کا پھر استعمال ہونے لگا, مویشی جانور جو ہوتے ہیں. مم بہیمت الانعام, اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں فالہکم الہ واحد فلہ اسلموا, سو تمہارا خدا تو خدا واحد ہی ہے, تم بس اسی کے آگے جھکو, فلہ اسلموا وبشر المخبتین, اور آپ خوشخبری سنا دیجیے گردن جھکانے والوں کو. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھائی دیکھیے فالہکم الہ واحد, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پہ کیوں ذکر فرما رہے ہیں فالہکم الہ واحد, کہ اصل جو تعظیم ہے وہ اللہ ہی کی تعظیم ہے. آپ اس حدی کے جانور کی تعظیم بھی کرتے ہیں تو وہ اللہ کی وجہ سے, یہ اللہ کے
اللہ کے نام پہ جو ہے نا اس کو ذبح ہونا ہے اس وجہ سے. اور اسی طریقے سے ہم اگر کعبہ کی بھی تعظیم کرتے ہیں تو اللہ کی نسبت سے, یعنی جو چیز بھی ہوگی وہ اللہ ہی کی نسبت سے. نبی کی بھی اگر تعظیم کی جاتی ہے تو وہ اللہ کی نسبت سے, تو اصل ذات اللہ کی ہے. تو اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ, اصل جو ہے تو معاملہ اصل مقصود اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے, اللہ ہی سے قریب ہونا ہے, تو اللہ سے قریب ہونے کے لیے یہ چیزیں ہیں. فَلَهُ أَسْلِمُوا, اللہ فرماتے ہیں تو تم اسی کے آگے جھکو. جب اسی کے آگے جھکو کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے سامنے تم اپنے آپ کو سپرد کر لو, یعنی اللہ ہی کی بات مانی جائے گی, اللہ ہی کا حکم مانا جائے گا, اللہ ہی کے طریقے پر ہم کام کریں گے. اب یہاں پہ جو ہے نا بتایا کہ بھائی کوئی جا کے اگر بت کے نام پہ جو ہے نا ذبح کرے, اب وہ یہ کہے کہ بھائی میں صرف ذبح کر رہا ہوں, وہاں بھی تو آپ نے جانور کے قربانی کا حکم دیا, وہ قربانی اگر میں یہاں کروں تو اس میں کیا فرق پڑتا ہے؟ اللہ فرماتے نہیں, فَلَهُ أَسْلِمُوا, اللہ ہی کے لیے ہوگا ہوگا. اگر اللہ ہی کے لیے ہوگا تو پھر وہ عبادت ہوگا, اگر اللہ کے لیے نہیں ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے کہ بہت سے جانور جو ان لوگوں نے غیر اللہ کے نام پر چھوڑ دیے ہوں گے, یعنی مطلب کیا ہے کہ نام کو نامزد کر دیا کسی اور کے لیے, مثال کے طور پر عام طور پہ ہوتا ہے یہ فلاں پیر کے نام پہ جو ہے نا انہوں نے جانور کو چھوڑ دیا, اب اس جانور کو جو ہے نا ذبح نہیں کیا جاتا, وہ نہیں کیا جاتا. اب فرماتی کہ وہ جانور حرام ہو گیا, حالانکہ وہ اگر گائے ہے یا بھینس ہے یا کوئی اور جانور ہے, جانور ان اٹسلف تو وہ حلال ہے, لیکن چونکہ وہ غیر اللہ کے نام پہ وہ اس کو نامزد کر دیا گیا, اس کو اسائن کر دیا گیا, اب وہ آرام ہو جائے گا. اب چاہے آپ اس کو بسم اللہ پڑھ کے آپ ذبح کریں, چاہے آپ اس کو بسم اللہ پڑھ کے ذبح کریں, اب وہ آرام ہو. بظاہر جانور حرام نہیں ہے لیکن چونکہ نسبت اس میں غیر کی آ گئی ہے, اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ جانور حرام ہو جاتا. آپ نے دیکھا ہوگا نا بہت سے مولا علی کے نام پہ, پتہ نہیں کون کون سے جو کسی فلاں پیر کے نام پہ اور فلاں اس کے نام پہ, وہ جو وہاں تو ہمارے یہاں تو بہت کچھ دیکھنے میں آتا ہے, جو گائے پھرتی رہتی بازاروں کے اندر, جو گائے بڑی بڑی, کیوں کہ اس کو آپ نہ ٹچ کر سکتے نہ کچھ کر سکتے, بھائی یہ تو اس فلانے کے نام پہ چھوٹی ہوئی, اب وہ جدھر چاہے منہ مارے جیسے چاہے وہ مستی موج کرے, اس کے لیے کوئی روک ٹوک نہیں. تو وہ محل اس چھوڑ دینے کی وجہ سے وہ آرام ہو جاتی ہے. اور دوسرا طریقہ اس کے آرام ہونے کا کیا ہے, جانور تو حلال ہے لیکن آپ کسی غیر کے نام پر اس کو ذبح کریں. غیر کے نام پہ ذبح کرنے کا مطلب آپ یہ ہوتا ہے کہ بھائی فلانے کا قرب حاصل کرنے کے لیے, جیسے ہم قربانی کرتے ہیں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی نزدیکی حاصل کرنے کے لیے. آپ اگر یوں کریں کہ غوث اعظم کے نام پہ مثال کے طور پر, خواجہ اجمیری کے نام پہ یا کسی اور کے نام پہ آپ ذبح کریں, تو اب وہ جانور جو حلال تھا وہ حرام ہو جائے گا. یہ چیز اتنی آسان ہے تو اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. عام طور پر جو جانور کسی درگاہوں پر جا کر یا کسی ایسی جگہ پر جا کر جہاں پہ جو ہے نا عام طور پہ لوگ کرتے ہیں, اس میں یہی مقصد ہوتا ہے, اسی وجہ سے ان جانوروں کو حرام قرار دیا جاتا ہے. اگر کوئی آدمی جس کو مسئلے کا پتہ ہو اور علم ہو اور جانتا ہو اور وہاں جا کر جو ہے نا وہ اللہ کے نام پر ذبح کرے, آپ کھا سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن چونکہ عوام کی اکثریت جو ہوتی ہے وہ اسی طرح کی ہوتی ہے, ان کو پتہ نہیں ہوتا, اور وہ جاتے اسی لیے کہ فلاں بزرگ یا فلاں جگہ فلاں صاحب کا جو ہے نا قرب حاصل کرنا ہے, اس وجہ سے وہاں جا کر اگر آپ ذبح کرتے ہیں تو پھر وہ حرام ہو جاتا ہے. اس مسئلے کو جو ہے نا اچھی طرح سے ذہن میں رکھا لیں. فرمایا کہ فلہو اسلیمو, جو کچھ ہوگا وہ صرف اللہ کے لیے ہوگا, اگر اللہ ہی کے لیے ہو, اللہ کے حکم سے ہو, اللہ کے کہنے کے مطابق ہو تو پھر صحیح ہے. وبشر المقبتین, اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج آپ خوشخبری سنا دیجئے گردن جھکانے والوں کو. یہاں پہ مقبتین کہا جاتا ہے, مقبت کے معنی آتے ہیں توازو کرنے والا, یعنی مطلب یہ کہ خبت یا قوت کے معنی نچلی زمین کو کہا جاتا ہے, نشیبی زمین جو کہلاتی ہے, نچلا حصہ زمین کا. تو مقبت کے معنی آتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو نیچا کر دے, یعنی شریعت کے احکام کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دے, اللہ کے احکام کے سامنے اپنے آپ کو بچھا دے اور ان کو جو ہے نا تسلیم کر لے. مبشر المقبتین, اب یہ کون لوگ ہیں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو بچھا دینے والے اور اللہ کے احکام کو ماننے والے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی کچھ نشانیاں بیان فرمائی ہیں. کیا نشانیاں بیان فرمائی ہیں؟ پہلی ایک نشانی بیان فرمائی ہے, الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, جن کے دل ڈر جاتے ہیں جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کی ذات کا, اللہ کے صفات کا یا اللہ کے احکام کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اسی طریقے سے اللہ نے کوئی وعدہ کیا ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی وعید بیان کی ہو, تو ان کے دل جو ہے نا اس وقت کانپ جاتے ہیں. اور اللہ فرماتے ہیں کہ وجلت قلوبهم, یہ وجلہ کا ترجمہ جو ہے نا عام طور پر ڈرنے کا جو کیا جاتا ہے, کہ مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر ایسی محبت کی وجہ سے جو ڈرنا ہوتا ہے, جیسے خوف کا جو ترجمہ ہوتا ہے
خشیت اور خوف میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. خشیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھائی آپ کسی کی محبت کی وجہ سے ڈر رہے ہیں. ہم اپنے بڑوں کے سامنے کوئی گناہ نہیں کرتے, کوئی غلط کام نہیں کرتے. کوئی آدمی اگر سگریٹ پینا بھی ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے, وہ چھپ کے جا کے کہیں پیتا ہے کہ بھائی بڑوں کے سامنے لینا بھید بھی سے اس طرح نہیں پیتا. تو وہ جو اس کا جو چھپنا ہے وہ خوف کی وجہ سے, وہ کیا, وہ خشیت ہے کہ بھائی بڑے ہیں, ان کے ادب میں, ان کے رسپیکٹ میں, ان کے سامنے کوئی غلط کام نہیں ہونا. تو اللہ سے جو ہوتا ہے وہ خشیت ہوتی ہے, اللہ سے جو ہوتا ہے وہ اصل چیز خشیت ہوتی ہے. خوف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جان کا خطرہ ہو یا آپ کو جو ہے کسی قسم کا اندیشہ ہو نقصان کا, اس وقت وہ لفظ استعمال ہوتا ہے خوف کا. تو یہاں پہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وجلت قلوبہم. اچھا یہاں پہ ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہی چاہتے ہیں بندے پر کہ جب بھی اللہ کے احکام اس کے سامنے آئے تو آدمی وہاں پہ جو ہے نا نڈرپن نہ دکھائے, بہادری نہ دکھائے. یہ جو ہے آپ اس وقت عمل نہیں کر سکتے تب بھی جو ہے کہ اللہ یہ آپ کا حکم ہے, میں کمزور ہوں, میں اس پہ عمل نہیں کر سکتا, لیکن میں اس حکم کو مانتا ہوں. یہ انسان کے اندر جو ہے نا جذبات ہونے چاہیے. اور آج جو ہے نا ہماری کیفیت بدل گئی بہت زیادہ. کوئی بات سنتے ہیں, کہیں کوئی حدیث سنی یا کوئی بات ہمارے سامنے آئی ہم کو پتہ نہیں ہے, یا ہم یعنی ایک تو پہلی بات تو ہم ایسا تصور یہ دیتے ہیں کہ ہم نے آج تک نہیں سنی. یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں ہم نے آج تک یہ بات نہیں سنی؟ جیسے کہ آپ نے ساری باتیں سن لی, سارا دن آپ کو معلوم ہے, صرف کہ یہ ایک بات آپ نے نہیں سنی تھی. یعنی ہمارا تصور تاثر ہی ہوتا ہے. اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بھائی آپ کی حیثیت, آپ کی فیلڈ, آپ نے کوئی, یعنی ایک بات بتائیے, کسی آدمی نے اگر اپنی پوری زندگی ایک ہی فن میں لگا دی ہو, اگر وہ آدمی یہ کہتا ہے کہ بھائی اس فن کے اندر یہ بات میں نے کبھی نہیں سنی, تو اس کی کیوں ویلیو ہے؟ کوئی سائنٹسٹ اگر کہے کہ میں سائنس کے بارے میں کہ یہ بات کیسی زبردست ہے, آج تک میں نے نہیں سنی. سائنس کے اندر بھی تو خیر نیا آتا ہی رہتا ہے, وہ تو ایک الگ چیز ہے. اب مثال کے طور پر کوئی بھی فن لے لیں آپ, جس کی زندگی گزری, جیسا ہوتا ہے نا بہت سی مرتبہ کوئی کام کرتے آ رہے ہیں تو وہ فیملی کی فیملی, نسلوں کی نسلیں وہ کام کرتی آ رہی ہیں. اور وہ اگر کوئی آدمی کہتا ہے کہ بھائی میں نے آج تک اپنی اس فن کی بات یہ نہیں سنی, تو کوئی ویلیو بھی ہے اس کی؟ اور ہمارا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ ہمارا دین جو ہے نا بس سنا سنایا ہی ہے. ہمارا دین سنا سنایا الا ماشاء اللہ, خطبوں سے جو بات سن لی, ممبروں سے جو بات سن لی, تقریروں میں جو بات سن لی, اور باقی تو نماز کے طریقے, روزہ نماز وغیرہ تو بہت چھوٹی موٹی چیزیں ہیں, اس میں کچھ چیزیں جائز ناجائز کی وہ بھی معلوم ہوتی انسان کو, مگر اس کے علاوہ اس سے ہٹ کے جو ہے نا جو دین کا جو میجر شعبہ ہے اس میں اگر کبھی کوئی بات کریں تو فوراً جو ہے نا کہیں بھائی یہ تو ہم نے کبھی سنا ہی نہیں. نہیں سنے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ میں نے یہ نہیں کہے گا کہ آدمی کہہ رہے کہ اتنی کتنی اچھی بات ہے کہ ہم نے کبھی سنی نہیں, یہ نہیں. تاثر اس کا یہ ہوتا ہے کہ ہم نے نہیں سنی تو اس کا مطلب صحیح نہیں ہے. ہم نے نہیں سنی تو آپ کیوں بیان کر رہے ہیں ہمارے سامنے آج تک ہم نے نہیں سنی اس بات؟ یعنی یقین نہ آئے آدمی کو تو وہ یوں کہنا چاہتا ہے کہ بھائی میں اس کو نہیں مانتا, یوں اس حد تک وہ بات ہو جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وجیلت قلوبہم, ان کے دل جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب ذکر آتا ہے اللہ کے ہر حوالے سے, کوئی بھی بات ان کے سامنے آ جاتی ہے تو وہ کانپ جاتے ہیں, لرزہ ان کے اوپر طاری ہو جاتا ہے. یعنی مطلب یہ کہ اللہ یہ آپ کا حکم ہے, یہ حکم ہمارے لیے آمنا و صدقنا, لیکن یہ کہ ہم اس کو فالو نہیں کر سکتے, ہماری کمزوری ہے. کم از کم یہ اظہار عاجزی انسان کے اندر ضروری ہے. الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, اور دوسری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری صفت بیان فرمائی کہ والصابرین علی ما اصابهم, اللہ فرماتے ہیں اور جو مصیبتیں ان پر پڑتی ہیں ان پر صبر کرنے والے. علی ما اصابهم, اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بھی جو ہے نا یہ ان کی صفت ہے, یہ ان کی خصوصیت ہے, یہ ان کی کوالٹیز میں سے ہیں کہ جو لوگ تواضع اختیار کرنے والے ہیں. اب یہ جو مصیبتیں آتی ہیں, مصیبتیں کئی طرح کی ہوتی ہیں. مصیبتیں ان کو ہم صرف مصیبت اسی کو نہ سمجھیں جو ہمارے مال کے اندر آئے. عام طور پر تو ہم مصیبت اسی کو سمجھتے ہیں نا جو ہمارے مال کے اندر مصیبت آئے یا ہماری صحت کے حوالے سے مصیبت آئے, تو ہم اس کو مصیبت سمجھتے ہیں, باقی مصیبت نہیں. یعنی یہاں فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے احکام دیے ہیں تو اللہ ان کو پورا کرنے میں بھی مصیبتیں آتی ہیں. اللہ کے احکام کو پورا کرنا آسان نہیں ہے. یعنی جو آپ کو اتنے بڑے بڑے اجر کا جو وعدہ کیا گیا ہے, تو کوئی آدمی یہ نہ سمجھ لے کہ جب اللہ نے جب حکم دیا ہے تو اس کا مطلب یہ آسانی ہوگا. ویسے جیسے ایک بات یاد رکھیں, اللہ کوئی ایسا حکم نہیں دیتے جو آپ نہ کر سکیں. یہ اللہ کی سنت ہے, یہ اللہ کا فیصلہ ہے, یہ اللہ کا اعلان ہے. وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا, ہم اتنا ہی حکم دیتے ہیں جتنا آپ کر سکتے ہیں. لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا, اللہ نے بار بار یہ بات بیان فرمائی. جتنی انسان کے اندر طاقت ہے اللہ فرماتے ہیں ہم اتنی ہی اس کو جو ہے نا تکلیف دیتے ہیں, اس سے زیادہ کی تکلیف ہم نہیں دیتے. اور اگر پھر کوئی انسان یہ کلیم کرے کہ بھائی نہیں یہ بہت ہارڈ ہے نہیں کر سکتے, وہ ہی نہیں سکتا, اس کا مطلب کیا ہوا؟
या तो अल्लाह गलत कह रहे हैं नौजबिल्ला, या तो ये गलत कह रहा है, दोनों में से। तो ये बात तो पक्की है कि अल्लाह तबारक ताला ऐसा हुक्म नहीं देते कि इंसान न कर सके बिल्कुल। अब लेकिन मसला ये है कि क्या अल्लाह के अहकाम फिर आसान है? बोले ये नहीं, ये भी नहीं है, ये भी बात नहीं है। तकलीफ तो होगी, मुकाबला तो होगा, आपके दुश्मन से आपका मुकाबला होगा, आपके नफ्स से आपका मुकाबला होगा, शैतान से आपका मुकाबला होगा। एक दिन का, दो दिन का नहीं, जिंदगी भर का मुकाबला है। वो जो तकलीफ आ रही है और वहां जो आपको कुश्ती करनी पड़ रही है, अल्लाह उसी पे तो वादा फरमा रहे, तुम्हें ये दूंगा, ये दूंगा, ये दूंगा, तुम थोड़ी सी कुश्ती कर लो। और अल्लाह तबारक व तआला क्या फरमाते हैं, ये भी नहीं कि कुश्ती में जीतना ही जरूरी है। देखिए कितना अल्लाह का करम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फजल फरमाया। ये कहा कि भाई अल्लाह को मालूम है कि दुश्मन इतना आसान नहीं है, नफ्स और शैतान दोनों जब मिल जाते हैं उनकी ताकत बड़ी खतरनाक है, अल्लाह को मालूम है। अल्लाह ने क्या कहा, तुम्हारा काम जीतना नहीं है, तुम्हारा काम सिर्फ लड़ते रहना है, तुम लड़ते लड़ते मेरे पास आ जाओ, बाकी मैं देख लूंगा। लेकिन इंसान जो ना हथियार डाल दे तो अल्लाह फरमाते फिर नहीं, उसका कोई इलाज नहीं। कहा कि तुम कोशिश तो करो, तुम्हारा काम कोशिश करना है, तुम्हारा काम जो है ना मेरे अहकाम पर अमल करना है, नहीं हो सकता कोशिश करते रहो, एक मरतबा, दो मरतबा, तीन मरतबा गलती हो जाए फिर मेरे पास आ जाओ, फिर आ जाओ, ये है मामला। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो वस्साबिरीन अला मा असाबहुम के दिन से बताया कि भाई अहकामात को फॉलो करने में परेशानियां आएंगी, तकलीफें आएंगी, नफ्स का मुकाबला भी होगा और तुम्हें तो हो सकता है तो डिस्कम्फर्ट भी हो, और ये सब चीज़ें तुम्हें बर्दाश्त करनी, वस्साबिरीन अला मा असाबहुम। और उसमें वो शक्ल भी दाखिल है जो तकलीफें आ जाए इंसान के ऊपर, कोई कभी कोई नुकसान हो जाए माली तौर पर, कभी कोई जानी तौर पर नुकसान हो जाए तो उस पर बर्दाश्त करना, ये भी इसके अंदर दाखिल है। अब उसके बाद तीसरी सिफत अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाई कि वल मुकीम सलाह, और नमाज की पाबंदी करने वाले। अब आप बताइए कि भाई नमाज की पाबंदी को जो है ना हमने कहाँ इससे जोड़ा हुआ है? अल्लाह फरमाते हैं कि हमारे नेक बंदों की सिफात मुखबितीन, अल्लाह के सामने झुकने वालों के लिए अल्लाह ने वो सिफतों में इसको इस्तेमाल फरमाया। क्यों? क्या बात देखें कि अल्लाह तबारक व तआला मुतवाज़े किसको कहा जाता है, तवाज़ो वाला किसको कहा जाता है? तवाज़ो वाला वही है ना जो अपने आका को आका मानकर चले, अपने बड़े को बड़ा मानकर चले, और अपने बड़े का जो हुक्म आपको है उस हुक्म को फॉलो करते हुए चले। बस पूरी बंदगी का खुलासा यही है, पूरी बंदगी का खुलासा यही है, जो हुक्म दिया जाए। यस सर, हाजिर। जो हुक्म दिया जाए। अब यहाँ अल्लाह तबारक व तआला दिन में 5 मरतबा अगर आपको हुक्म देते हैं नमाज पढ़ने का, और इंसान नमाज न पढ़े और अल्लाह के इस हुक्म से रुगर्दानी करे, और फिर भी ये कहे कि भाई मैं बहुत मुतवाज़े हूँ, बहुत आजीजी करने वाला हूँ, मैं अल्लाह के नेक बंदों में, अल्लाह फरमाते हैं ये कौन सा नेक बंदा है? अजीब मामला है। और आज जो है इसको कोई अहमियत ही नहीं होती है। और वो शैतान क्या करता है, जैसे मैंने कहा ना बारहा ये बात समझनी चाहिए हमको, शैतान कभी भी आपको डायरेक्ट कभी हमला नहीं करेगा, इस अंदाज से हमला करेगा कि इंसान को उसको पता नहीं लगेगा। अब आप ये कहेंगे भाई नमाज पढ़ने का हुक्म है, ठीक है, वो कह रहा है भाई देखो मैं जो है ना खल्के खुदा की खिदमत में लगा हुआ हूँ, मैं मखलूक की खिदमत में लगा हुआ हूँ, मैं अवाम की बहबूद और फलाह के कामों में लगा हुआ हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, नमाज इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए इस वक्त, ये इंपॉर्टेंट है, मैं इसमें ये लगा हुआ हूँ, मैं इतने काम कर रहा हूँ, मैं ये फलाना काम कर रहा हूँ, फलाना काम कर रहा हूँ, मेरा काम हो जाएगा। वो किस लिए भाई वो काम क्यों, आप वो खिदमत कल को आप क्यों अच्छा समझ रहे हैं, क्यों बेहतर समझ रहे हैं? इसी अल्लाह के कहने की वजह से ना, वही अल्लाह ये कह रहा है कि भाई तुमको नमाज पढ़नी है टाइम पे, अगर ये नहीं पढ़ी तो फिर वो बहुत सी चीज़ें जो है ना मल्टीप्लाइड बाय जीरो वाली बात हो जाती है, इसको हम समझते नहीं। ये भी अल्लाह ही का हुक्म है, वो भी अल्लाह ही का हुक्म है, लेकिन क्योंकि हमारे दिमाग में शैतान ने ये बात डाल दी है कि भाई ये जो है ना ये अल्लाह का हुक्म जरा मुश्किल होता है थोड़ा, इसको ये आसान है, लेकिन ये आसान है करते रहो, तो इस तरीके से शैतान जो है ना आपको ट्रैक से हटाता है। तो इसकी ये तदबीरें समझना और इन चीज़ों का मुकाबला करना, यही वो चीज़ है जो नफ्स का मुकाबला कहलाता है इसको। तो इसलिए फरमाए कि वल मुकीम सलाह, नमाज की पाबंदी, नमाज की पाबंदी को बार बार और इस तरीके पर अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है। और एक बात इसको भी हमेशा जहन में रखनी चाहिए, इकामत सलाह एक अलग चीज़ होती है और नमाज का पढ़ लेना एक अलग चीज़ होती है। नमाज को पढ़ने के नहीं कहा है, वल मुकीम सलाह, जहाँ भी अल्लाह जिक्र फरमाते हैं नमाज के, इकामत का जिक्र फरमाते हैं। इकामत का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ को उसकी जो है ना कंप्लीट राइट्स जो उसके होते हैं उसको अदा करना, इसको कहा जाता है किसी भी चीज़ की इकामत। यानी मतलब ये है कि एक है नमाज पढ़ लेना और एक है नमाज को कायम करना। नमाज को कायम करना माने नमाज को कायम करने के अंदर इतनी लंबी लिस्ट आती है उसकी
کہ بھئی نماز کا اہتمام کرنا, جس کو آپ تھوڑا سا اگر اردو میں ترجمہ کریں, نماز کا اہتمام کرنا. اہتمام کس کو کہا جاتا ہے؟ اہتمام کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ ایک تو ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی آپ کے پاس آیا, آپ اس کو کھانا کھلا دیں, تو کھانا تو آپ نے کھلایا, اور کھانا کھلانے کا اہتمام کرنا, کھانا کھانے کا اہتمام کرنے سے مراد کہ مہمان کے آنے سے پہلے جو ہے نا آپ اس کی تیاری کریں گے, جو اس کے من پسند اس کی ڈشز بنائیں گے, اور صفائی کا انتظام, یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اہتمام میں داخل ہیں. تو نماز کا بھی یہی معاملہ ہے, نماز کا وقت آنے سے پہلے آدمی اس کی تیاری کرے, وضو کرے, اور وضو جس طرح کرنا ہے اس طریقے پر وضو کرے, اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے نماز پڑھنے کا, اور جس طریقے پر نماز پڑھنی چاہیے, یہ ساری چیزیں جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ, یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اس کے اقامت میں آتی ہیں, کہ جب یہ ساری چیزیں آپ کی شامل ہوں تب جا کے وہ اقامت شمار ہوتی ہے, اور اسی سے پھر انسان کا اہتمام معلوم ہوتا ہے. جو آدمی اس کے اطراف دائرے کا اتنا خیال کرتا ہے کہ وہ نماز چھوڑ سکتا ہے؟ نماز نہیں چھوڑ سکتا. یہ دائرے کی جب بات آتی ہے نا, اس کو سمجھنا تھوڑا سا آسان ہے, کہ جو فرض نماز جو ہے نا اللہ تبارک نے اس کو بالکل مڈل میں رکھا, اس کے اطراف ایک باؤنڈری اللہ نے لگائی سنتوں کی, اس کی اور ایک باؤنڈری لگائی نوافل کی, کہ جو آدمی نوافل کا اہتمام کرتا ہے اس کی سنتیں کبھی نہیں مس ہوگی, اور جو سنتوں کا اہتمام کرتا ہے اس کی فرض نہیں مس ہوگی, اور جو آدمی ڈائریکٹ فرض پہ معاملہ کر کے خاموش بیٹھا رہے تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے؟ اس کا ہے ہی ایک معاملہ, اطراف اس کی کوئی باؤنڈری کوئی اظہار ہے ہی نہیں. جب بھی اگر کوئی نماز اس کی مس ہوگی تو کون سی مس ہوگی؟ فرض مس ہوگی. تو اسی لیے فرمایا کہ جو نوافل کا اہتمام کرنے والا ہے اس کی فرض نہیں مس ہو سکتی. تو یہ معاملہ بالکل ایسے ہی ہے. تو اقامت کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کے اطراف کام کرنے والا ہے, اس کے ان چیزوں کا جب اہتمام کرنے والا ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں کا, تو وہ بڑی چیز کا یعنی نماز کا خود تو بہت زیادہ اہتمام کرے گا. والمقیم الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون, اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ خرچ کرتے رہتے ہیں ان میں سے جو ہم نے انہیں دے رکھا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بھائی مما رزقناہم ينفقون, کہ یہ ایک بات یاد رکھیں کہ رزقنا کا لفظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف استعمال فرمایا, رزقناہم جو ہم نے ان کو دیا ہے. اب اس میں چاہے وہ دولت دی ہو, یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی قابلیت دی ہو, یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی اور آپ کے اندر ایسی صلاحیت دی ہو, تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس کو بھی خرچ کریں. اگر اللہ نے آپ کو وقت دیا ہے تو وہ وقت آپ اللہ و لوگوں کے اوپر خرچ کریں. وہ مما رزقنا ہو, مما کے اندر یہ چیز داخل ہے, چاہے اللہ نے آپ کو وقت کی صلاحیت دی ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دولت دی ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور کسی فن سے کسی ہنر سے آپ کو نوازا ہو, تو اس ہنر کا بھی جو ہے نا استعمال کرتے رہنا چاہیے. مما رزقنا ہو ينفقون. اللہ کے نے چار چیزیں یہاں پہ اللہ نے بیان فرمائی ہے, الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل جو ہے نا وہ ڈر جاتے ہوں, اور والصابرین علی ما اصابهم صبر کرتے ہوں, والمقیم الصلاۃ نماز کو قائم کرتے ہوں, ومما رزقناهم ينفقون, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ ان کو عطا فرمایا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہوں. اب اس کے بعد فرمایا کہ والبدن جعلناها لکم من شعائر اللہ لکم فیها خیر, اللہ فرماتے ہیں قربانی کے جانوروں کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کے دین کی یادگار بنا دیا ہے. دیکھیں اللہ تبارک تعالیٰ نے قربانی کو بھی شاعر اللہ میں شمار فرمایا, یہاں پہ خاص طور پر الگ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذکر فرما دیا کہ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت ظاہر ہوتی ہے. اور یہ کیسے ہے کہ اس کے بارے میں تو وہ قربانی کے بارے میں جتنی جو احادیث ہیں ان کو ایک مرتبہ تازہ کر لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ رسول اللہ کیا ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. تو صحابہ نے پھر فوراً پوچھا کہ رسول اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ہر بال کے بدلے ایک نیکی, ہر بال کے بدلے ایک نیکی. اب تو صحابہ کو یقین نہیں آیا, صحابہ نے پوچھا رسول اللہ جو صوف جو اون والے جو بکرے ہوتے ہیں کہ ان کے بارے میں کیا ہے, وہ تو ایسے عجیب سے اتنے گتے کے گتے ہوتے ہیں کہ ان کو ہم کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ان کے بارے میں بھی, ان بالوں کا بھی, صوف کے بالوں کا بھی ایک ایک بدلے میں ایک نیکی. اور پھر جو ہے نا آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روایت کے اندر جیسے بات بیان فرمائی کہ فرمائے کہ اس جانور کے جو قربانی کا جو جانور ہوتا ہے اس کے سینگ اور اس کے وولف وغیرہ جو اس کے کھر جو ہوتے ہیں وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تولے گے. یعنی مطلب یہ ہے کہ اس جانور کی کوئی چیز بیکار نہیں ہوگی, اس کو بھی تولا جائے گا اور اس کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عطا فرمائے گا. اور جو فرمائے کہ قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کی مغفرت فرمائے گا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا فرمائے کہ والبدن جعلناها لکم من شعائر اللہ لکم فیها خیر, تمہارے حق میں ان کے اندر بھلائی رکھ دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے. یعنی فرمائے کہ کتنی بھلائی ہے. اب اس کی بھلائیوں میں تو وہ جو عام طور پر جو اس کی گوشت وغیرہ کی بھلائی سے نظر آتی ہے انسان کو, اس کے علاوہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر بہت سے فائدے رکھے ہیں. فرمائے کہ فذکر اسم اللہ علیہ ثواب, سو تم انہیں کھڑے کر کے ان پر اللہ کا نام لیا کرو. یہ ثواب کا جو ترجمہ یہاں پہ ہے نا کھڑے کر کے, کیا مطلب ہے اس کا؟ فرماتے ہیں کہ اس کو کھڑے کر کے قربانی کرنے کا مطلب یہ ہے
कि ये ऊँट जो होता है, ऊँट को जो कुर्बानी की जाती है, नहर करना कहते हैं उसको, नहर कहा जाता है, तो ऊँट की जो कुर्बानी होती है उसको खड़ा करके किया जाता है, उसको खड़ा करके काटा जाता है, उसके सामने के पैर को जो है ना बांध दिया जाता है, बांधने के बाद जो है ना उसको खड़ा करके उसको फिर वो बर्ची वगैरह जो भी होती है इस्तेमाल की जाती है, और फिर उसका खून जब निकलता है अच्छी मकदार में, जब वो गिरता है तो फिर उसके बाद उसका बाकी काम जो है वो होता है। और बाज़ हज़रत क्या करते हैं, उसके दोनों पैरों को बांध देते हैं सामने के, तो उसकी वजह से वो तो खैर खड़ा ही नहीं हो सकता, लेकिन ये उसके तीन पैरों पर जो खड़ा होना है उसको सवाब कहा जाता है, सवाब। तो ये अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि फ़लकुरुसमल्ला या अलैया सवाब, तो ऊपर अल्लाह के खड़ा करके तुम अल्लाह का नाम लो, यानी अल्लाह का नाम लो का मतलब क्या है, अब उसको काटने के लिए तुम तैयार है वो, तो अब तुम अल्लाह का नाम लो, अल्लाह। और इसी तरीके से सुफूफ का भी तर्जमा किया जाता है ना, परिंदों के बारे में कहा जाता है, अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी जगह जिक्र किया कि परिंदे जब उड़ते हैं हवा में आप देखेंगे कैसे सब बंदी करते हैं, सब बंदी। इसी वजह से हमें भी कहा गया कि भाई जब नमाज का मौका है, जिहाद का मौका है, या मुसलमानों की कहीं भी तंजीम का मौका आए तो वहाँ भी जो है ना एक सब बंदी मालूम होनी चाहिए, एक नज़्म कायम होना चाहिए। ये अल्लाह तबारक व तआला ने गोया कि इसके ज़रिए से इसके अंदर ये चीज़ बताई है। अच्छा, और इसी तरीके से फ़ैदा वजब जुनूब हा फ़करू बिन हा वातानिया वलमतर, फिर जब वो करवट के बल गिर पड़े, अल्लाह तबारक उसका भी जिक्र किया, वो क्या करता है जब खून जब उसका निकल जाता है अच्छी सी मकदार में, फिर वो गिर पड़ता है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि फिर जब वो फ़ैदा वजब जुनूब हुआ, जब अपने करवट के बल गिर पड़े यानी गिर कर वो ठंडा हो जाए, तो वो फ़कलू मिना, तो तुम उसमें से खुद भी खाओ। ये क्यों अल्लाह फरमा रहे हैं कि जैसे कि मालूम हुआ कि इससे पहले वो जो है ना कुरैश जो करते थे वो लोग खुद नहीं खाते थे अपनी कुर्बानी के गोश्त में से, खुद नहीं खाते थे, अल्लाह फरमाते फ़कलू मिना तुम भी खाओ, वा तो मुल्कान या वलमतर, और बेसवाली और सवारी को भी खिलाओ, और बेसवाली और सवारी को भी खिलाओ, यानी अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे दो तरह के जो है ना जिक्र फरमाए हैं। फरमाए कि जो लोग बाज़ कैसे होते हैं फ़कीर, बाज़ फ़कीर है, बाज़ हाजतमंद, फ़कीर नहीं कहना चाहिए क्योंकि फ़कीर उर्दू में किसी और माने में इस्तेमाल होता है, उर्दू में लफ्ज़ फ़कीर हम कहें तो भीख मांगने वाले को कहा जाता है, सवाल करने वाले को। तो ये जो है ना वलकान या वलमोहतर, काले उसको कहा जाता है, मोहतर की दोनों की तशरीह की गई है। एक आदमी देखा होगा कि ज़रूरतमंद है, लेकिन वो ज़रूरतमंद ऐसा है कि वो अपनी जगह पर है, न किसी से मांगता है और न किसी ऐसी जगह पर वो जाता है जहाँ पे उसको मालूम हो कि भाई यहाँ मिल सकता है, उसके बावजूद वो नहीं जाता, कान्या। और मोहतर जो है ना बात ऐसे होते हैं कि वो है तो ज़रूरतमंद, लेकिन वो क्या कहता है, वो भी मांगता नहीं है, लेकिन वो ऐसी जगह पर चला जाता है जहाँ उसको उम्मीद है कि भाई यहाँ पर तकसीम हो रहा है तो मुझे भी मिल जाएगा, मांगेगा नहीं। ये और बाज़ हज़रात ने जो है इसका तर्जमा दूसरे अंदाज में किया, जैसे मैंने अभी कहा कि बाज़ वो ज़रूरतमंद होते हैं जो अपनी ज़रूरत का इजहार नहीं करते कभी, मैंने मांगते नहीं, और बाज़ वो होते हैं जो मांग लेते हैं कि भाई वाकई अब मुझे ज़रूरत है, इस तरीके से दोनों तर्जमे इसके किए गए। वाज़ वलमोहतर, अल्लाह फरमाते हैं कि दोनों को खिलाओ, कदारी का सखरना अल्लाह तशकरून, हमने इसी तरह जानवरों को तुम्हारे ज़ेर हुक्म कर दिया ताकि तुम अल्लाह का शुक्र अदा करते रहो। अल्लाह तबारक से दुआ कि अल्लाह तुम सही तरह से समझ में इस पर अमल करने की।